बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फनबज़नाहु बिलअराइ वहुव सक़ीम वअंबतना अलैहि शजरतम मिन यक़तीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। मुहतरम सामीन इकराम, आज की जो गुफ्तगू है वो तिब्बे नबवी के हवाला से मेरे और आपके सोहने लजपाल नबी की पसंदीदा सब्ज़ी, पसंदीदा जो सब्ज़ी है उनमें से एक चीज़ का आज तज़किरा कर रहा हूँ और वो है कद्दू। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का पसंदीदा जो सालन था वो कद्दू है, और कद्दू अपने अंदर बेशुमार फजीलतें रखता है, बेशुमार फ़ज़ाइल रखता है। यही वजह है कि अल्लाह का एक बरगुज़ीदा नबी जिनका नामी इसमें ग्रामी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम है, इसने इलाही से जब वो मछली के पेट से बाहर निकले तो ये सारा निज़ाम अल्लाह का है। अल्लाह के हुक्म से उलमाए कराम, मुफस्सिरीन कराम ने जहाँ आपको उतारा गया वो साहिल अदन है, यानी यमन का शहर अदन। अदन का जो साहिल है, समंदर का किनारा है। उलमाए कराम, मुफस्सिरीन कराम ने फरमाया, लिखा है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल ने अपने प्यारे नबी को जब मछली के पेट से बाहर निकाला तो अदन का एरिया, साहिल अदन, वहाँ मछली ने आपको जब बाहर निकाला तो ये सारे काम तो अल्लाह के हैं। तो उस वक़्त फ़ौरन अल्लाह अज़्ज़ व जल ने जो उस जगह पर सब्ज़े का इंतज़ाम किया तो अल्लाह पाक ने उस वक़्त कद्दू की बेल को रब्बुल जलाल ने पैदा फरमाया। बेल तो पहले से मौजूद थी जहाँ मछली ने आपको उतारना था, और अल्लाह अज़्ज़ व जल के हुक्म से वो बड़ी तेज़ी के साथ बेल जो है वो फैली फूली, और अल्लाह अज़्ज़ व जल के हुक्म से फ़ौरन वहाँ उसकी सब्ज़ी यानी कद्दू को भी रब्बुल जलाल ने पैदा फरमाया। और कद्दू अपने लिहाज से कई इसकी अक़साम हैं, मुल्क के हवाले से, ज़मीन के हवाले से, और जैसी ज़मीन होगी वैसे ही रब्बुल जलाल कद्दू की फसल को रब्बुल जलाल पैदा फरमाता है। तो कद्दू वैसे तो 4 तरह का मशहूर है, 4 इसकी अक़साम हैं, जिनमें से एक जो है वो पेठा कद्दू, जिसकी मिठाई वगैरह तैयार की जाती है, और दूसरा हलवा कद्दू होता है जो कि पीले रंग का है, और तीसरे मरहले में ये कद्दू जिसको घिया कद्दू कहा जाता है, ये गुलाई के लिहाज से इसको लौकी भी कहते हैं, और चौथी तरह लंबाई के लिहाज से जो कद्दू है वो 4 तरह का तो मशहूर व मरूफ है, जिनमें यानी पेठा कद्दू है, हलवा कद्दू है, इसी अंदाज में ये सब्ज़ कद्दू है। तो सब्ज़ कद्दू की भी 2 अक़साम है, एक लंबाई के लिहाज से, एक गोलाई के लिहाज से। तो इनमें से जो भी कद्दू है, हर अपने कद्दू अपने अंदर कई फ़वाइद रखता है, इसके अलग-अलग फ़वाइद हैं, और सबसे हमने जिस चीज़ को मद्देनज़र रखना है, सबसे जो पहली बात आती है वो पहली बात ये है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पसंदीदा सब्ज़ी कद्दू है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का एक ग़ुलाम सरकार ने
اس کو کسی وجہ سے آزاد کر دیا۔ جب سرکار نے اس غلام کو آزاد کیا تو اس نے ایک دن سرکار کی ضیافت کرنے کا پروگرام بنایا، سرکار کی دعوت کرنے کا پروگرام بنایا اس نے، اور جب اس نے دعوت کی تو سرکار کی طرف سے پیغام بھیجا اور سرکار کو لینے کے لیے چلا گیا تو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس غلام کو جس کو سرکار نے آزاد فرمایا تھا، اس نے درزیوں کا کام سیکھ کر درزیوں کا کام کرنا شروع کر دیا، اور جب درزیوں کا کام اس نے شروع کیا تو اس درزی کو کافی اس کے اندر اس کی محنت جو ہے وہ رنگ لائی، اور اس نے کافی منافع کمایا۔ تو ایک دن اس کے دل کے اندر خیال پیدا ہوا، کیوں نہ میں سرکار کی دعوت کروں، سرکار کو اپنے گھر کے اندر بلاؤں۔ تو سرکار کی دعوت کی، سرکار کو اپنے گھر کے اندر بلایا تو اس نے خشک گوشت کو پکا کر اس کے اندر کدو کو ڈال دیا، چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے۔ اور جب حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں سرکار وہاں کھانا کھانے بیٹھے تو میں بھی ساتھ تھا، اس نے تھالی کے اندر جب سالن ڈالا تو میں نے سرکار کو دیکھا کہ سرکار گوشت کے ٹکڑے کھانے کے بجائے سرکار کدو کے ٹکڑے چن چن کے تلاش کر کر کے سرکار کھا رہے ہیں۔ تو حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ اس دن سے جب میں نے دیکھا کہ سرکار کو کدو سے محبت ہے تو مجھے بھی سرکار سے کے کھانے کی وجہ سے مجھے بھی کدو کے ساتھ محبت ہو گئی، اور فرماتے میں بھی چن چن کے تلاش کر کر کے اس تھالی کے اندر کدو کے ٹکڑے میں سرکار کی بارگاہ کے اندر پیش کرتا رہا، اور سرکار اس کو پکڑ کے بڑی محبت سے کھا رہے تھے۔ تو اسی انداز میں دو جگہوں سے پتہ چلتا ہے یہ کدو دو نبیوں کی غذا ہے۔ ایک نبی جن کا نام اسم گرامی حضرت یونس علیہ السلام ہے، اور دوسرا سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ جب مچھلی نے پیٹ سے اپنے باہر نکالا تو اس وقت قدرت کاملہ سے کدو کی بیل وہاں موجود تھی، اس نے فوراً آنن فانن آپ کے اوپر سایہ کیا، اور سرکار فرماتے ہیں جب باہر نکلے تو وہ ایک نومولود بچے کی طرح تھے، یعنی جسم ان کا اتنا کمزور ہو چکا تھا، نہ ہل سکتے تھے، نہ اٹھ سکتے تھے، نہ بیٹھ سکتے تھے، نوسیدہ جیسے ابھی بچہ پیدا ہوا ہو، جس انداز میں بچہ ہے اسی انداز میں حضرت یونس علیہ السلام کی حالت تھی۔ تو اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ سے اللہ پاک نے جو سب سے پہلے غذا دی وہ کدو تھا۔ تو پتہ چلا کہ کدو کے اندر بے شمار حکمتیں ہیں، بے شمار فوائد ہیں۔ تو اللہ کی قدرت کاملہ سے کدو کی بیل نے سایہ بھی کیا، اور کدو کو آپ کھا بھی رہے تھے، اور ساتھ ہی جو الگ احادیث مبارکہ کے اندر موضوع آتا ہے، جنگل کی ہرن نے آ کر آپ کو دودھ وغیرہ وہ پلاتی رہی تا آنکھیں کہ حضرت یونس علیہ السلام کے جسم کے اندر قوت پیدا ہوئی، تو آپ چلنے پھرنے کے قابل ہو کر اپنی قوم کی طرف گئے۔ تو پہلے اس کو کدو کو کھانے والے حضرت یونس علیہ السلام ہے، اور دوسری محبت فرمانے والے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے۔ تو ایک موقع کے اوپر آتا ہے سرکار نے حضرت ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو فرمایا، اے عائشہ جب تم خشک گوشت کو پکاؤ، اس وقت گوشت موجودہ دور کی طرح فریج وغیرہ کا انتظام نہیں تھا، لوگ گوشت کو سکھا کر محفوظ کر کے رکھ لیتے تھے، اور نمک لگانے کے بعد اس کو داغے کے اندر پرو لیا، اس کے بعد دھوپ کے اندر رکھ دیا، تو ایسا گوشت جو ہوتا تھا وہ خشک ہو جایا کرتا تھا، اور موجودہ دور کی طرح اتنی وافر مقدار کی طرح سبزیاں نہیں تھی، چند سبزیاں ہوتی تھیں، اور ان کو ساتھ وہ لوگ اپنے گزر اوقات کرتے تھے۔ ام المؤمنین کو فرمایا، عائشہ جب تم گوشت کو پکاؤ یعنی خشک گوشت کو پکاؤ تو اس کے اندر کیا کیا کرو، کدو کو ڈال لیا کرو، کیونکہ یہ کدو دل کو مضبوط کرتا ہے، یعنی سرکار کا فرمان عالی شان کیا ہے، یہ کدو دل کو مضبوط کرتا ہے۔ جب اللہ کے نبی نے فرمایا کدو دل کو مضبوط کرتا ہے، تو یہ جو دل والے مریض ہیں،
جو طرح طرح کی ہائی دوائیاں کھا رہے ہیں، ان کو چاہیے کہ سرکار کی ایک سنت کو استعمال کر لیں، سرکار کی ایک سنت مبارکہ کے اوپر عمل کر لیں۔ اللہ کے نبی نے کیا فرمایا کہ کدو دل کو مضبوط کرتا ہے۔ جب کدو دل کو مضبوط کرتا ہے تو پتہ چلا کدو کے اندر کوئی طاقت ہے، تو اللہ کے نبی نے فرمایا تھا نا، پوری دنیا کی باتیں غلط ہو سکتی ہیں، پورے ڈاکٹروں کی باتیں غلط ہو سکتی ہے، لیکن اللہ کے نبی کی بات غلط نہیں ہو سکتی۔ ایمان ہونا چاہیے۔ جب اللہ کے نبی نے فرمایا کدو دل کو مضبوط کرتا ہے، تو پھر ہمیں بھی محبت کے ساتھ کدو کو کھانا چاہیے۔ اور کدو کو پکانے کا طریقہ یہ ہے کہ آج کل تو یہ برائلر مرغی وغیرہ چل رہی ہے نا، اس وقت سرکار کے دور کے اندر برائلر مرغی وغیرہ نہیں تھی۔ اس وقت کیا تھا، یہ بکرے کا گوشت ہوتا تھا، یا دمبے کا ہوتا تھا، یا اونٹ کا ہوتا تھا۔ تو یہی گوشت ہوتے تھے جن کے اندر طاقتیں ہوتی تھی۔ یہ مرغی جو اپنے آپ خود اٹھ نہیں سکتی، تو مجھے اور آپ کو یہ کیسے اٹھائے گی؟ جو آج کل ڈاکٹر کہتے ہیں مرغی کھاؤ، مرغی کھاؤ، مرغی کھاؤ، اور مرغی کے اندر تو بذات خود کئی طرح کی بیماریاں ہوتی ہیں۔ سرکار نے جو گوشت کھایا وہ بڑا کھایا تھا، اونٹ کا، اور دوسرے مرحلے میں دمبے کا یا بکرے کا گوشت ہوتا تھا جو سرکار کھایا کرتے تھے۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ اگر ہم نے سرکار کی سنت کو اپنانا ہے تو پھر کیا کریں، گوشت کے اندر بڑا ہو، یعنی آج اونٹ کا تو ملنا مشکل ہے، اونٹ کے متبادل یہ الگ گوشت ہیں بڑے، آپ بڑے گوشت کے اندر یا چھوٹے گوشت کو جب پکاؤ تو کدو ڈال کے پکایا کرو، اور اس کے اندر شوربہ رکھا کرو۔ اور اس وقت سرکار کی جو غذا تھی، جو کی روٹی ہوتی تھی، جو کہ بہت مشکل سے چبائی جاتی تھی، اور سرکار شوربے کو پسند فرماتے تھے، یعنی شوربہ ہو، اور شوربے کے اندر روٹی کو جب لگایا جاتا تھا روٹی نرم ہو جاتی تھی، تو کھانے کے اندر آسانی ہو جاتی تھی، زیادہ دشواری نہیں آتی تھی۔ تو جب بھی کدو کو پکاؤ تو شوربے والا پکاؤ، چھوٹے یا بڑے گوشت کے اندر پکاؤ، مرغی کے اندر نہیں، مرغی کے اندر نہیں۔ جب یہ چھوٹے یا بڑے گوشت کے اندر پکائیں گے، سرکار کی سنت مبارکہ بھی ادا ہو جائے گی۔ اور ایک اور حدیث مبارکہ کے اندر آتا ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کدو کے بارے میں، یہ کدو کیا ہے، دل کو تقویت دیتا ہے، دل کو مضبوط کرتا ہے۔ اور صحابی رسول ساتھ ہیں، سرکار نے فرمایا کدو کے ساتھ، اور دوسری چیز مسور کی دال، یعنی مسور کی دال جو ہے یہ بھی بہت پرانی دالوں کے اندر ایک دال ہے، جس کا تذکرہ میں آنے والی ویڈیو کے اندر صرف مسور کی دال کے اوپر میں ویڈیو بنواؤں گا، تو اس کو بھی آپ سماعت کر لینا، بہت زیادہ آپ کو فائدہ پہنچے گا۔ چونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ آتا ہے، اس کی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے مسور کی دال، پیاز، لہسن، گندم کی روٹی کو طلب کیا تھا جب وہ یہ منو سلوا کھا کھا کے تنگ آ گئے تھے۔ تو آئندہ ویڈیو کے اندر میں مسور کی دال کے اوپر بھی میں ویڈیو تیار کرواؤں گا، اس کو بھی آپ سماعت فرما لیں۔ تو سرکار نے فرمایا کہ مسور کی دال یہ بھی کیا ہے، دل کو تقویت دیتی ہے۔ اور پھر سرکار نے فرمایا مسور کی دال، اللہ کے نبیوں میں سے 70 نبی ایسے ہیں جن کی زبان کے اوپر مسور کی دال، یعنی جنہوں نے مسور کی دال کھائی تھی، 70 نبی ایسے ہیں جنہوں نے مسور کی دال کھائی تھی۔ تو مسور کی دال بھی اپنے اندر بہت زیادہ فوائد رکھتی ہے۔ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عائشہ جب تم کدو پکاؤ نا تو کدو کے اندر مسور کی دال کو بھی ڈال دیا کرو، یہ دل کو تقویت دیتی ہے، دل کو محفوظ کرتی ہے، دل کو محفوظ کرتی ہے۔ کیا چیز؟ مسور کی دال۔ تو اللہ کے نبی نے یہی فرمایا کہ کدو کی دال، یعنی جب تم دال پکانے لگو، مسور کی دال، یہ مونگی کی، اس اندر ماش کی یا چنوں کی دال، یہ نہیں، مسور کی دال کی بات ہے، دوسری دالوں کی بات نہیں، صرف مسور کی دال کا تذکرہ ہے۔ تو اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا عائشہ جب تم مسور کی دال پکانے لگو تو اس کے اندر کدو کو ڈال لیا کرو، چونکہ یہ غمگین دل کو تقویت دیتا ہے۔ تو کدو اپنے اندر بہت زیادہ فضیلتیں رکھتا ہے، بہت زیادہ فوائد رکھتا ہے، جن میں سے کچھ فضائل
फ़वाइद मैं आपके सामने पेश करता हूँ, जिसको मौजूदा दौर के और पहले के दौर के हकीमों ने, तबीबों ने जिसके ऊपर रिसर्च करके इस नतीजा पर पहुँचे कि जब आदमी का बुखार उतरने का नाम ही ना हो, जब बुखार उतर ही ना रहो, तो सरकार का फरमाने आलीशान कद्दू बुखार वाले को राहत पहुंचाता है। तो अल्लाह के नबी के फरमान के मुताबिक जब हम कद्दू को खाएंगे तो यकीनन अल्लाह तबारक व तआला इस कद्दू के तसद्दक से बीमारियों को जो आदमी बीमार हो रब्बी जुल जलाल शफा अता फरमाएगा। तो बुखार वाला मरीज़ जिसको मौजूदा दौर के हकीम और पहले दौर के हकीमों ने कहा जिसका बुखार ना उतरता हो, बुखार लंबा हो गया हो, वो क्या करे? दो चीज़ें, एक तो कद्दू का सालन तैयार करके खाए, जिस तरह सरकार ने इसके अंदर गोश्त डाल के खाया, शोरबे वाला, या आजकल की औरतों की तरह नहीं इस कद्दू का फलूदा बना दे, पता नहीं क्या बना देती हैं प्रेशर कुकर के अंदर डाल के, और इसको पका के इसके जो असरात होते हैं वो सारे के सारे जो है वो ख़त्म हो जाते हैं। कद्दू को जब भी पकाने लगो तो इसके अंदर शोरबा लाजमी होना चाहिए। शोरबे के अलावा इसके अंदर टुकड़े होने चाहिए, ये नहीं सारे का सारा मिक्स कर दो, टुकड़े होने चाहिए, छोटे छोटे टुकड़े। सरकार ने भी शोरबे के अंदर छोटे छोटे टुकड़ों को बड़ी मोहब्बत से उठाकर सरकार ने खाया। तो बीमार आदमी जो है उसके लिए जब भी आप खाना तैयार करें कद्दू का, सबसे पहले तो वो कद्दू खाए और उसके बाद दूसरे मरहले में कद्दू को काट के छोटे छोटे इसके टुकड़े कर लें लंबाई के लिहाज से, यानी पूरा अगर गोल कद्दू है जिस तरह खरबूजे को काटा जाता है ना, जिस तरह खरबूजे की आप छोटी छोटी काशें काटते हैं, इसी अंदाज में उसको छोटी छोटी काशें काट के कद्दू की पूरे जिस्म के ऊपर मालिश करें, और जब वो उसका पानी सूख जाए फिर उसको ऊपर से थोड़ा सा काट लो, फिर असर नीचे वो जो ताज़ा हो जाएगा उसका पूरे जिस्म के साथ आप मालिश करें, अपने यानी सर की भी, हाथों की भी, पाँव की भी, जिस्म की भी, कमर के भी, पेट के भी, टांगों के भी, पूरे जिस्म के ऊपर। इसी अंदाज में फरमाते हैं मौजूदा दौर के हकीम और पहले दौर के जो हकीम हैं वो कहते हैं जब बीमार आदमी के जिस्म के ऊपर कद्दू की मालिश की जाएगी तो उसका बुखार उतर जाएगा। ये कद्दू का सबसे बड़ा फ़ायदा है। और दूसरे मरहले में आजकल मौसम गर्मा है, मौसम गर्मा के अंदर जब आदमी धूप के अंदर चलता है, थोड़ी देर के लिए चलता है, तो फिर क्या होता है, सर के अंदर दर्द होना शुरू हो जाता है। तो बंदा घर के अंदर आकर क्या करता है, लेट जाता है, कितनी कितनी दवाइयाँ खा लेता है, पैनाडॉल खाता है, एस्पिरिन खाता है, न जाने क्या क्या खा जाता है। इसके बावजूद फिर भी 2-2, 3 दिन सर का दर्द ख़त्म ही नहीं होता। तो उसके अंदर हकीमों ने कहा कि जब सर के अंदर दर्द ज़्यादा हो तो फिर क्या करें, ये सालन इसका तैयार करके खाएं और उसके बाद अपने सर की मालिश कद्दू के साथ करें। जब कद्दू के साथ मालिश करेंगे सर की तो इंशाअल्लाह सर दर्द भी ख़त्म हो जाएगा, आपको दवाई खाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। आप गुस्ल पहले इसकी मालिश करवा लें, थोड़ी देर के बाद आप गुस्ल कर लें, इंशाअल्लाह आपके सर की सारी दर्दें ख़त्म हो जाएंगी। और कद्दू का इसके बाद जो फ़ायदा आता है वो ये आता है कि पेट के अंदर बाज़ औक़ात कब्ज़ हो जाती है या ये इसी अंदाज में पेट के अंदर दर्द शुरू हो जाती है, तो हकीमों ने कहा ऐसे हालत के अंदर जब आप कद्दू खाएंगे तो आपका पेट भी नरम हो जाएगा, यानी बीमारियां भी आपकी धुलती जाएंगी। कद्दू के खाने की वजह से जो बीमारियां हैं वो भी सारी की सारी धुलती जाएंगी। तो सब के आखिर के अंदर आप इतना समझ लें कि जिससे अल्लाह का नबी मोहब्बत फरमाए, हम भी जब उसके साथ मोहब्बत करेंगे तो यकीनन सरकार की मोहब्बत के तसद्दक से अल्लाह हमें भी शफा अता फरमाएगा। कद्दू बज़ात ख़ुद एक ही शिफा है, और ये कद्दू एक ऐसी ग़ज़ा है, ऐसी सब्ज़ी है जिससे अल्लाह के सोहने नबी ने मोहब्बत की, और सोहने नबी की जो है वो पसंदीदा ग़ज़ा क्या थी, कद्दू थी। तो अल्लाह तबारक तआला हम सब को सरकार की सुन्नत समझ के, यानी जिस तरह जैसे सरकार ने इसको खाया वो क्या था, शोरबे वाला, उसके अंदर गोश्त था, गोश्त भी छोटा या बड़ा, ये मुर्गी का गोश्त नहीं। और जब हम सरकार की सुन्नत से ऐसा शोरबा तैयार करके खाएंगे यकीनन
ہمارے پیٹ کی بیماریاں بھی دور ہوں گی، ہمارے سر کی بیماریاں بھی دور ہوں گی، ہمارا جو بخار وغیرہ ہے وہ بھی اللہ تبارک تعالیٰ اپنے محبوب کی سونی غذا کے تصدق سے وہ بھی سارا بخار بھی ختم ہو جائے گا۔ بخار کی حالت میں آپ پورے جسم کی مالش کریں، سر درد کی حالت میں سر کی مالش کریں، اس کدو کو اپنے سر کے اوپر بار بار اس انداز میں آپ لگاتے جائیں، بار بار اس کو رگڑتے جائیں۔ جب بار بار رگڑتے جائیں گے تو انشاءاللہ آپ کے سر کی بیماری بھی ساری کی ساری یہ کدو اپنے اندر چوس لیتا ہے۔ اور پھر آپ نے کرنا کیا، اوپر سے جب وہ میل والا ہو جاتا ہے، میل لگ جاتی ہے، تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد آپ نے چھری سے اس کو اوپر سے اتارتے جانا ہے، یا کدو کے 2 ٹکڑے کر لیں، وہ اس سے بھی زیادہ آسان ہے، 2 ٹکڑے کر لیں اور 2 ٹکڑے کر کے دونوں ہاتھوں سے بیمار آدمی کی جو ہے وہ گردن کے اوپر، کندھوں کے اوپر دونوں ہاتھوں سے، کمر کے اوپر، اسی انداز پیٹ کے اوپر، یہ بازوؤں کے اوپر، چونکہ 2 ہوں گے دونوں ہاتھوں سے جب آپ رگڑتے جائیں گے تو یقیناً کدو آپ کے جسم کے اندر سارے بخارات، ساری بیماریاں چوس کے آپ کو یہ کدو تندرست کر دے گا۔ تو آخر میں بس اتنے سمجھیں، اللہ کے 2 نبیوں کی پسندیدہ غذا کدو، حضرت یونس علیہ السلام اور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو اپنے نبیوں کی پسندیدہ غذا کھانے کی رب ذوالجلال توفیق عطا فرمائے، سنت کے مطابق پکا کے پھر کھانے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔